السلام علیکم ورحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پیارا صاحب نعت پاک پیش خدمت ہے آفا صاحب صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا دینا ہے, کیا بتاؤں میرا نام دینا ہے, بس میرا نام دینا ہے, کیا بتاؤں. اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے, اٹھ کے جاؤں جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے, جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے, کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے, کیا بتاؤں. دنیا زخم دل کی, زخم دل کی دوا مدینہ ہے, زخم دل کی دوا مدینہ ہے, کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے, بس میرا کہ کیا مدینہ ہے.
ਨਹੀਂ।